बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, सबसे जो अहम खबर है वो सिंध हुकूमत ने बड़ा और अहम इकदाम किया है, जिसमें पाकिस्तान सिंध रेंजर्स को 1 साल की तोसी दी गई है पुलिस के साथ ताउन करने के लिए। और जो इस वक्त इस शहर का अमन व अमान ख़राब करने की कोशिश की जा रही है दहशतगर्दों की जानिब से, सहूलतकारों की जानिब से या दीगर ऐसे उनासिर जो इस शहर का अमन व अमान ख़राब करने की कोशिश में मुलव्वस है, उन तमाम के ख़ात्मे के लिए पाकिस्तान की सिंध रेंजर्स को 1 साल की और तोसी दी गई है सिंध गवर्नमेंट की जानिब से, ताकि कराची के अंदर जो इस वक्त एक्टिविटियां गैर कानूनी हैं, जो हमारे पाकिस्तान के लिए, हमारे शहर के लिए ख़तरनाक हो सकती हैं, दहशतगर्द तंजीमें जो इस वक्त यहाँ पे चल रही हैं, जिन्होंने हमारे हाल ही में अभी जो रेंजर्स के कैंप पे हमला किया, जहाँ हमारे पाकिस्तान रेंजर्स के जवानों ने उस हमले को नाकाम बनाया, तो इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखते हुए सिंध हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि इस शहर के अंदर जो अमन व अमान है उसको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, कराची की आवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और अमन व अमान की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए रेंजर्स को 1 साल की और तोसी दी गई है। अब इसके साथ साथ जो बलूचिस्तान के अंदर हुआ, हम इंतहाई अफसोस है, हमें दुख दर्द से हम ये अल्फाज अदा कर रहे हैं कि जो बलूचिस्तान के अंदर पुलिस के ऊपर जो अटैक हुआ दहशतगर्दों का, जिस पे मैं पहले उन तमाम पुलिस वालों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर दहशतगर्दों का भरपूर मुकाबला किया। ये ऐनी शाहिदीन बता रहे हैं कि पुलिस ने अपनी जान हथेली पे रख के उन तमाम दहशतगर्दों का मुकाबला किया, भरपूर जवाब दिया, लेकिन पुलिस से गोलियां ख़त्म हो गई। हमारी बलूचिस्तान की पुलिस, जहां दहशतगर्दों ने पुलिस पर हमला किया, क्योंकि दहशतगर्दों को पीछे असला फराहम किया जा रहा था, जदीद असले से दहशतगर्दों ने पुलिस पे हमला किया और जो वहाँ दहशतगर्द मौजूद थे उनको पीछे से असला सपोर्ट किया जा रहा था, असला उनको दिया जा रहा था और मुसलसल वो फायरिंग कर रहे थे, मुसलसल वो लड़ाई लड़ रहे थे। लेकिन हमारे जवानों के पास असला ख़त्म हो गया, जिसकी वजह से ये शहादतें हुई हैं बलूचिस्तान के अंदर। हमें अपने इदारों से ये दरख्वास्त करनी पड़ेगी और मैं इदारों से पहले MQM के लीडर अल्ताफ़ हुसैन से ये मुतालबा करता हूँ, आप हमेशा मज़लूम बलोचों की आवाज़ उठाते हैं, उसका हम खैर मकदम करते हैं आपको, लेकिन जो इस वक्त मेरी कोयटा की पुलिस को, मेरी बलूचिस्तान की पुलिस को जो दहशतगर्दों ने निशाना बनाया, उन बहादुर जवानों के लिए आपके अल्फाज ज़रूर होने चाहिए, मुज़म्मती बयान आपका ज़रूर आना चाहिए। क्योंकि जिस तरह हम बलूचिस्तान के मजलूम आवाम की हिमायत करते हैं, जिस तरह हम KPK के मजलूम लोगों की हिमायत करते हैं, जिस तरह हम कश्मीर के मजलूम लोगों की हिमायत करते हैं, तो हमारा फ़र्ज़ है कि हमारे जवानों को जहाँ शहीद किया जाएगा, हमारे जवानों के ऊपर जहाँ दहशतगर्द हमले किए जाएंगे, हमारा फ़र्ज़ बनता है हम अपने जवानों के साथ खड़े रहें, हमारा फ़र्ज़ बनता है हम अपने जवानों की शहादत की मज़म्मत करेंगे, हम उनके लवाहिकीन के साथ इज़हार यकजहती करेंगे। ये कभी भी नहीं हो सकता कि अब मजलूमों का खाली साथ दें और दहशतगर्द जब हमारी पुलिस हमारी फोर्स को निशाना बनाए और हम खुश हों, ये कभी भी नहीं हो सकता। मैं अपने इदारों से मुखातिब होकर कहता हूँ, मैं फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब से इल्तमास करता हूँ, इल्तजा करता हूँ कि बलूचिस्तान में एक ग्रैंड ऑपरेशन किया जाए और तमाम के तमाम दहशतगर्दों को वास्ले जहन्नम किया जाए और इंडिया अपनी बर्बादी अपनी आंखों से देखे। हमारे नौजवान वहाँ शहीद होते हैं, रोज़मर्रा की बुनियादों पे आम मजदूर शहीद होते हैं, आम लोग शहीद होते हैं। कराची का नौजवान फैमिली समेत कोयटा में शहीद हुआ। ये क्या है? कौन सा ये मुल्क है? ये क्या हमारे मुल्क से ही अलग हो गया? क्या बलूचिस्तान एक ऐसा इलाका बन गया जहां हमारा कोई अमन व अमान कायम करने वाला एक अफराद अपना काम, अपना कारोबार करने नहीं कोयटा जा सकता? हमारी फोर्सेस पे ऊपर आए दिन हमले हो रहे हैं। कौन है ये दहशतगर्द? कहां से आते हैं ये दहशतगर्द? कौन लेके आ रहे हैं दहशतगर्दों को? क्यों नहीं इनका खात्मा हो रहा? क्यों नहीं हुकूमत इनके खिलाफ एक्शन ले रही? इनके खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन होना चाहिए, बड़े से बड़े ऑपरेशन होने चाहिए और इन तमाम दहशतगर्दों को वास्ते जहन्नम किया जाए, ताकि बलूचिस्तान की आवाम को इन दहशतगर्दों से छुटकारा दिया जाए और बलूचिस्तान को एक तरक्की पसंद बलूचिस्तान बनाया जाए। ये कभी भी नहीं हो सकता कि हमारी फोर्सेस पे आप हमले करें और हम खामोश होकर बैठें। ये कभी भी नहीं हो सकता आप हमारे जवानों को शहीद करें और हम खामोश होकर बैठें।
یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ہم ہمیشہ اپنی فوج کے ساتھ ہیں, اپنی رینجرز کے ساتھ ہیں, اپنی پولیس کے ساتھ ہیں, اپنے ہر ادارے کے ساتھ کھڑے ہیں. جہاں ملک کی بات آئے گی ہم کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے. ہم ظلم کا ہمیشہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے. اگر اس شہر کے اندر, کراچی کے اندر اگر مہاجروں کے ساتھ ماضی میں ناانصافیاں ہوئی تو میں ان کے لیے بھی آواز اٹھا رہا ہوں. اگر KPK کے اندر ہمارے پختون قبائلوں کے لیے ان کے ساتھ غلط ہوا, میں ان کے لیے بھی آواز اٹھاؤں گا. بلوچستان میں اگر مظلوم قوموں پہ, مظلوم عوام پہ ظلم اور جبر ہوا, میں ان کے لیے بھی آواز اٹھاؤں گا. کشمیر میں اگر ان کے جائز حق ماننے پہ حکومت ان کو زبردستی بٹھا رہی ہے, ان کے مطالبات جائز پورے نہیں کر رہی, میں ان کے لیے بھی آواز اٹھاؤں گا. لیکن جو دہشت گرد میرے ملک کی طرف غلط نظر سے دیکھے گا, جو دہشت گرد میری فورسز پہ حملے کرے گا, جو دہشت گرد میرے شہر کا امن و امان خراب کرنے کی کوشش کرے گا, میرے ملک کو سنگین حالات میں پہنچائے گا, میں اس کو کبھی معاف نہیں کروں گا. میں ہمیشہ اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں, میں ہمیشہ اپنی پولیس کے ساتھ کھڑا ہوں, میں ہمیشہ اپنی پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑا ہوں. پھر میں نہیں کسی کو مانتا کہ کون لیڈر جو ہمارے ملک کے خلاف سازش کرے گا, کون لیڈر جو ہماری فوج کے خلاف بولے گا, کون لیڈر جو ہماری پولیس کے خلاف بولے گا. پھر ہم سب بھول جائیں گے, کیونکہ ہمارے لیے سب سے اہم یہ دھرتی ہے, یہ ہماری دھرتی ہے, یہ ہماری ماں ہے, یہ ملک ہے, یہ پرچم ہے, یہ ادارے ہیں. سب سے پہلے ہمارے لیے ہمارے ادارے, ہمارا ملک, ہمارا پرچم, ہماری دھرتی, ہماری عوام ہے. یہ ہمیشہ آپ لوگ یاد رکھنا. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ دہشت گردی کریں اور ہم لوگ خاموش بیٹھیں. آپ لوگ ہمارے نوجوانوں کے جنازے ہمیں لا کے دیں اور ہم خاموش بیٹھیں. آپ ہمارے نوجوانوں کو بے دردی سے قتل کریں اور ہم خاموش بیٹھیں. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اب MQM کا جو اس وقت مختصر بیانیہ ہے, میں MQM کے بیانیے کے کبھی اس چیز پہ حمایت نہیں کرتا, کیونکہ MQM ٹھوس MQM ہے ہی نہیں. یہ تمام کے تمام صحافی بول رہے ہیں, بڑے سے بڑا سیاستدان آپ کو یہ الفاظ ادا کرے گا. عمران اسماعیل سابق گورنر, جو 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کے وہ گورنر رہ چکے ہیں, انہوں نے یہ الفاظ ادا کیے کہ MQM الطاف حسین کے بغیر ادھوری ہے. عمران ریاض صحافی ہیں, انہوں نے یہ الفاظ ادا کیے MQM الطاف حسین کے بغیر ادھوری ہے. دیگر صحافی بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں, انہوں نے سب کا ایک فیصلے پہ سب متفق ہیں, MQM الطاف حسین کے بغیر ادھوری ہے. یہ موجودہ MQM آج کہہ رہی ہے کہ ہمارے اگر مطالبات نہ مانیں گے ہم حکومت سے الگ ہو جائیں گے. شرجیل انعام احمد نے پریس کانفرنس کر ڈالی, انہوں نے کہا بھائی ٹھیک ہے, آپ اٹھاؤ بوریا بستر اور الگ ہو جاؤ. آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہو, آپ کون سے احسان کر رہے ہو. میں تو آپ کو اس وقت دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی بھی اگر حکومت سے الگ ہو جائے نا, پھر بھی حکومت کا کچھ نہیں ہو سکتا, کیونکہ حکومت دو تے اکثریت حاصل کر چکی ہے. حکومت کے بعد اتنے لوگ ہیں کہ حکومت اپنا وزیر اعظم, اب اگر دوبارہ عدم اعتماد آ جائے, حکومت دوبارہ اپنا وزیر اعظم بنا دے گی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی چلی جائے اور حکومت ٹوٹ جائے. جب پاکستان پیپلز پارٹی کے جانے سے حکومت نہیں ٹوٹ سکتی تو MQM پاکستان کون ہے؟ MQM پاکستان سے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ MQM پاکستان صرف اپنے جیبوں کی خاطر بول رہی ہے کہ بھائی جو آپ نے ہمیں فنڈ کا وعدہ کیا تھا, جو آپ نے ہمارا. اب گورنر, مجھے ایک بات بتائیں, گورنر کمران ٹسوری صاحب, میں آج بھی یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, میں گورنر صاحب کی برائی نہیں کروں گا, انہوں نے جب وہ گورنر تھے انہوں نے بہت سے فلاحی کام کیا, میں ان کو کبھی گورنرشپ میں ان کے کام کبھی نہیں گنوں گا. یہ آپ بھی یاد رکھیں, یہ جتنے انہوں نے یہ دسترخوان لگانا, یہ بچوں کو IT کے کورس کرانا اور فیملیوں کو, غریب لوگوں کو گھر دلانا, گاڑیاں دلانا, رکشے دلانا, یہ کام ہمارے شہر کے اندر فلاحی ادارے کرتے ہیں, سیلانی والے کرتے ہیں, خدمت خلق والے کرتے ہیں, دیگر JDC والے کرتے ہیں. یہ کام تو یہ فلاحی ادارے کرتے ہیں, یہ کام گورنر صاحب کے نہیں ہے. گورنر صاحب آئینی گورنر ہیں, ان کے پاس اتنا اختیار نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ سے کوئی بات کر سکے, اس شہر کے مسئلے کے لیے کوئی بات کر سکے. گورنر کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. اور لوگ کہتے ہیں کہ MQM والے کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ گورنر ہمارا, آپ اپنا, ہاں MQM کو اس گورنر سے صرف ایک فائدہ تھا, MQM کو پروٹوکول اچھا مل رہا تھا, سارے تنظیمی امور گورنر ہاؤس کے اندر ہو رہے تھے, جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مکمل احتجاج بھی کیا, اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ہی کاوشوں سے ماشاءاللہ وہ گورنر صاحب اپنے گھر کو چلے گئے, کیونکہ وہ گورنر صاحب گورنر ہاؤس کے اندر ہی بیٹھ کے سندھ کو بھی توڑنے کی باتیں کر رہے تھے, صوبے بھی الگ بنانے کی باتیں کر رہے تھے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی کہاں برداشت کرے گی یہ چیز؟ وہ تو ابھی بھی 28ویں آئینی ترمیم پہ اٹے ہوئے ہیں کہ نہیں بھائی یہ نہیں آنی چاہیے. 18ویں آئینی ترمیم جو ہم نے پیش کر دی, بس اسی کو لے کے آگے چلیں, لین دین کا معاملہ کر لیں, لیکن 28ویں آئینی ترمیم نہ لائیں. پیپلز پارٹی تو آج بھی اس چیز پہ قائم ہے.
تو آپ وہاں بیٹھ کے جب سندھ توڑنے کی بات کرو گے اور کیسے آپ بچ سکتے ہو؟ چلو آپ گورنر چلے گئے، اب آپ کے لوگ دوبارہ بول رہے ہیں، دوبارہ کیا، آپس میں اختلاف ہے۔ مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ کس کو کیا پڑی گورنر کی، کیوں بول رہے ہو بھائی آپ؟ بولنے والا کون ہے؟ فاروق ستار صاحب۔ اب فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنر واپس آئے، مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جانے دو۔ تو جب آپس میں اختلافات ہیں تو آپ کون سی سیاست کریں گے، کون سا دفاع کریں گے، کون سے کراچی والوں کے مسائل آپ حل کریں گے؟ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔